حسبي ربي جل الله سبحان الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی سبھی کو آتا ہے کلمہ سبھی کو آتا ہے ایک ہاتھ کھڑا کر کے اگر ہو سکے تو سجے تھکے نہ بیٹھے ہو جے خوش بیٹھے ایک ہاتھ کھڑا کر کے اچھی بات میں سارے ذکر کر لو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ آقا سے اس نے کہا سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میرے مٹھی میں ہے کیا سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا بولو بولو الہ الا اللہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ اللہ بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ اللہ پتھر کلمہ پڑھتے ہیں پتھر کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتی اللہ کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے کہتے سبھی ہیں جن و بشر کہتا ہے ہر ایک شجر کہتا ہے بتا بتا بولو بولو الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ
الہ الا اللہ بہت پیارا شعر کہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے گھر عاشق کی آنکھوں کا وہ بارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ بارا ہے ظلم ہوئے اتنے ان پر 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 سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ الا اللہ ظلم ہوئے اتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ الا اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بتا کیا کر گئی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن سے جب قرآن سنا سن کے کلام پاک خدا بہن سے جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ سنا رہا ابھی تک وہ ایمان نہیں لے کر آئے اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی تو اب ایمان کیسے لائے کہ بہن سے جب قرآن سنا سن کے کلام پاک خدا بہن سے جب قرآن سنا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ بہن سے جب قرآن سنا سن کے کلام پاک خدا بہن سے جب قرآن سنا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل جلالہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ.